अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ये वीडियो जो है वो हमने अपनी कुछ स्टूडेंट्स की फरमाइश पर उनके साथ पर बना रहे हैं। तो इसमें हम क्लास 11th और क्लास 12th के इलेक्टिव उर्दू का सिलेबस, इलेक्टिव उर्दू का जो निसाब होता है उसको लेंगे। और पहले हम लेकिन क्लास 12th के उर्दू निसाब को लेंगे, क्योंकि क्लास 12th का बोर्ड एग्ज़ाम है, लिहाजा उनके निसाब को हम पहले ले लेंगे। इम्तहानात बहुत करीब आ चुके हैं, लिहाजा हम पूरी कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द सिलेबस को हम कवर कर लें और ये वीडियोस आपके लिए थोड़ी सी मददगार साबित हों, आप बेहतर तौर पर अपने इम्तहानात दे सकें। क्लास 11th के लिए भी इंशाल्लाह हम लोग ये वीडियोस बनाएंगे, उनका निसाब भी इसमें कवर करने की कोशिश करेंगे, लेकिन पहले क्लास 12th को। अच्छा, जब ये वीडियोस के मुताल्लिक़ मैंने सोचा तो मैंने ये सोचा कि मौजू का इंतखाब किया जाए सबसे पहले। तो पहला मौजू इस मुताल्लिक़ मुझे ये ख़्याल हुआ कि नस्र के मुकाबले में नज़्म ज़रा आप लोगों के लिए मुश्किल होता है, लिहाजा पहले हम नज़्म ही का इंतखाब करते हैं। और नज़्म में आपके सिलेबस में सबसे पहला जो मौजू है वो है गज़ल। ये वो मौजू है जो आप क्लास 9 से पढ़ते आ रहे हैं, ये कोई नया मौजू नहीं है आपके लिए, इस पर आप हर साल नोट तैयार करते हैं। लेकिन कल अब ये जो 12वीं का इम्तहान है, ये बोर्ड इम्तहान है और इसमें जो करेक्शन होता है वो पॉइंट्स के हिसाब से चलता है। यानी आप ये देखा जाता है कि अगर कोई आप नोट लिख रहे हैं, किसी सवाल का जवाब लिख रहे हैं, तो उसमें वो तमाम निकात आपने पूरी तरीके से उन पर लिखा है या नहीं लिखा, या वो तमाम निकात आपके सवाल जवाब में शामिल हैं या नहीं, कितने शामिल हैं कितने नहीं, इन तमाम चीज़ों को देखा जाता है। लिहाजा सिर्फ लफ्ज़ी से काम नहीं चलेगा, है ना, सिर्फ लफ्ज़ी काम नहीं चलेगा, आपको पॉइंट्स देने होंगे। लिहाजा ये कोशिश की जाएगी। अच्छा, आपने क्लास 12 के बोर्ड के इम्तहानात के पेपर्स आप देखें तो ये जो मौजू है, ये इसका एक सवाल उसमें वहाँ मौजूद होता है कि आप मुख्तलिफ असनाफ में से किसी एक सिंफ पर नोट तैयार कीजिए। अब उसमें आप देखिए कि गज़ल जो है वो लाजमी हर साल आ रहा है, लिहाजा अगर आप गज़ल पर एक नोट तैयार कर लेते हैं, है ना, तो वो आपके लिए एक इम्कान है कि आप 9-10 नंबर आराम से उसमें स्कोर कर लेंगे। ठीक, तो इस मौजू पर नोट कैसे तैयार करना है वो हम बताएंगे, यानी उसके लिए क्या तरीक़ाकार होना चाहिए, कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो आपको कवर करने हैं, उसको इस वीडियो में हमने कवर करने की कोशिश की है। और ये जो एक बात ये भी है कि जो तरीक़ा है आपको मैं बता रही हूँ गज़ल पर नोट तैयार करने का, वो सिर्फ गज़ल तक महदूद नहीं है। आप किसी भी मौजू पर, किसी भी सिंफ पर नोट तैयार कर सकते हैं इस तरीके को इख्तियार कर। ठीक है, फ़िलहाल हम गज़ल पे बात कर रहे हैं। तो गज़ल पर जब आप नोट तैयार करेंगे तो आप पैराग्राफ वाइज करेंगे, है ना, इक़्तिबास के हिसाब से। तो जो पहला इक़्तिबास, जो पहला पैराग्राफ बनता है गज़ल पर नोट तैयार करने के लिए, वो बनता है तारुफ़ी इक़्तिबास। ठीक है, तारुफ़ी इक़्तिबास यानी इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ। अभी जो इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ होता है उसमें आपको क्या क्या लिखना है ना, उसमें आपको 3-4 पॉइंट कवर करके रखने हैं। पहला, यानी किस ज़बान का लफ्ज़ है। अब ये जो है ना, यानी अगर वो गज़ल है तो मसनवी है तो लिख रहे हैं, कसीदा है तो भी, मरसिया है, मतलब आप किसी भी सिंपल लिख रहे हैं, आपको ये लिखना है तारुफ़ इक़्तिबास में कि वो किस ज़बान से उसका ताल्लुक़ है, या ये लफ्ज़ जो गज़ल है वो किस ज़बान का लफ्ज़ है। ये आपका पैराग्राफ का पहला पॉइंट होना चाहिए। दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट आपका रहेगा लग़वी मानी क्या है ना, लग़वी मानी क्या है। लग़वी मानी वो मानी जो लुगत में है, डिक्शनरी में जो मानी उसके मौजूद है, यानी इस लफ्ज़ के, गज़ल के मानी लुगत में क्या है वो आपको लिखना होगा कि इसके मानी गज़ल में, गज़ल के लग़वी मानी क्या दे रखे, लुगत में इसके क्या मानी है। और उसके बाद जो तीसरा पॉइंट आपका रहेगा वो रहेगा इस्तिलाही मानी। इस्तिलाही मानी का मतलब समझते हैं? इस्तिलाही मानी यानी वो मानी जो
ادب میں اس سے مراد لیے جاتے ہیں، ہے نا، جسے آپ اصطلاح کہتے ہیں، ٹرمولوجی جو ٹرمز ہوتی ہیں نا اس کو کہتے ہیں اصطلاح. تو غزل میں اس سے کیا، اردو میں غزل سے کیا مراد لی جا رہی ہے وہ آپ کو بتانا ہوگا. یعنی ایک ایسی نظم ہے نا، ایسی ایک کائنڈ آف پوئٹری، ایسا سخن ہے جس میں یہ ہوتا ہے، یہ وہ سارے پوائنٹ جو آپ کے ہوتے ہیں نا وہ آپ کو اس میں لکھنے ہیں. تو یہ 3 پوائنٹس آپ کو کور کرنے ہیں کہ کس زبان کا لفظ ہے، لغوی معنی کیا ہے اور اصطلاحی معنی کیا ہے نا. کہ اس کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہم ردیف، یعنی پہلا جو شعر ہے وہ مطلع کہلائے گا، یا اس کے دونوں مصرے ہم قافیہ، یعنی تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ سب غزل. تو یہ پہلے تعارفی اقتباس میں آ جائے گا. اب اس کے بعد آپ دوسرا اقتباس لکھیں گے اور وہ ہوگا آپ کا تاریخی پس منظر. کیا ہوگا؟ تاریخی پس منظر. تاریخی پس منظر یعنی ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ. ہر صنف کا اپنا ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، غزل کا بھی ہے. تو آپ کو اس پیراگراف میں یہ بتانا ہوگا، اس اقتباس میں یہ بتانا ہوگا کہ یہ جو صنف غزل ہے وہ کہاں سے آئی، پہلے کہاں تھی، پھر کہاں سے کہاں آئی، پھر اس کے بعد کہاں آئی، اور اس میں یہ جو اس کا سفر ہے، یہ سفر میں جو نشیب و فراز سے وہ گزری وہ کون کون سے تھے. غزل کے متعلق آپ کو معلوم ہے کہ غزل عربی کی صنف سخن تھی. سب سے پہلے عربی میں لوگ قصیدہ لکھا کرتے تھے، اور قصیدہ بڑی مشکل صنف سخن ہوتی ہے. اس میں بڑی باقاعدہ ارادہ کر کے لوگ قصیدہ لکھا کرتے تھے. آپ نے کلاس 11 میں پڑھا ہے نا. اب پھر کیا ہوا، جب تھوڑا سا اپنے آپ کو تھوڑا ہلکا محسوس کرنا چاہتے تھے، تھوڑا سا ریلیکس کرنا چاہتے تھے، تھوڑا ریفریش کرنا چاہتے تھے، تو وہ غزل کہہ لیا کرتے تھے. آسان پڑتی تھی ان کو غزل، تو وہ غزل قصیدے کے درمیان میں کہی جاتی تھی. ٹھیک اس طرح سے غزل وہاں کہی جا رہی تھی. وہاں سے یعنی عربی سے یہ غزل فارسی میں آئی. اب آپ کو لکھنا ہے کہ فارسی میں جب یہ آئی تو اس میں کیا کیا تبدیلیاں واقع ہوئی، ہے نا. یعنی غزل جب فارسی میں آئی تو کیا کیا تبدیلیاں واقع ہوئی، یہ آپ بنائیں گے پیراگراف میں، اس میں تاریخی پس منظر میں. ٹھیک ہے، مثلا کیا تبدیلیاں آپ بتائیں. آپ اس میں آپ نے پڑھا ہے کلاس 9 سے، میں نے بتایا آپ لوگ پڑھ رہے ہیں تو یہ آپ کو پتا ہے، لیکن بس میں آپ کو ایک طرح سے ریفریش کر رہی ہوں، آپ کو یاد دلا رہی ہوں کہ کون کون سے پوائنٹس آپ اس میں کور کریں گے. دیکھیں فارسی ہی میں یہ طے ہوا تھا کہ غزل کے جو 2 مصرے ہیں اس میں ہی آپ کو اپنی بات مکمل کرنا ہے. یعنی غزل کا دو مصرے وہ اکائی ہیں، یعنی اس میں آپ کو اپنی بات، اس میں غزل کا ایک جو مستقل موضوع جو ہے وہ ایک شعر ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، یعنی ایک شعر میں موضوع جو ہے وہ مکمل کرنا ہوتا ہے. تو آپ یہاں یہ لکھ سکتے ہیں کہ ہر شعر مستقل موضوع ہوتا ہے. کس کا؟ غزل کا. غزل کا ہر شعر مستقل موضوع ہوتا ہے، یعنی اس میں 2 مصروں میں اپنی بات اسے مکمل کرنا ہوتی ہے شاعر کو. ٹھیک ہے نا. اچھا، جب وہ 2 مصروں میں ایک شعر میں اپنی بات مکمل کرے گا تو ظاہر ہے، بالکل یقینی بات ہے کہ اسے اشاروں کنایوں سے کام لینا ہی پڑے گا. اس کے بغیر تو ظاہر ہے وہ کیسے کر سکتا ہے. تو جو دوسری بات آپ کو، دوسرا پوائنٹ آپ لے کے چلیں گے وہ یہ کہ اشاروں کنایوں، یہ معاملہ جو ہے کہ اشاروں کنایوں میں سے اپنی بات کرنا پڑتی تھی. ٹھیک ہے نا، اشاروں کنایا، اس کو بھی آپ کنایوں کر لیں. اشاروں کنایوں میں جو ہے وہ باتیں ہوتی تھی تاکہ بڑی سے بڑی بات کو چھوٹا کر دیا جائے، ہے نا. سمندر کو کوزے میں بند کرنا یہ غزل کا ہنر ہے. تو یہاں بھی آپ یہی ہوا، یعنی فارسی میں یہ معاملات ہوئے. اور اب یہ اشاروں کنایوں کے لیے کیا کرنا پڑے گا، ہے نا، کیا کرنا پڑے گا، یعنی علامات کا استعمال کرنا پڑے گا، صنعتوں کا استعمال کرنا پڑے گا. صنعتیں سمجھتے ہیں نا آپ لوگ، تشبیہ، استعارہ، یہ سب صنعتوں میں آتا ہے. اور صاحب تلمیح، حسن تعلیل، یہ تمام چیزیں آگے آپ کرتے جائیں گے. یہ سب چیزیں جو ہیں وہ اشاروں کے مطلب اس کے لیے جو ہے وہ اشارہ کنایوں کے لیے یہ تمام چیزوں کا استعمال. تو یہ جو تمام چیزوں کا استعمال ہوا غزل میں، صنعتوں کا، تشبیہ کا، استعاروں کا، علامات کا، تلمیح کا، یہ سب فارسی کی دین ہے. فارسی والوں نے یہ شروع کیا.
کہ مختلف صنعتوں کا استعمال کر کے، مختلف علامات کا استعمال کر کے، اشاروں و کنایوں کا استعمال کر کے بڑے سی بڑی بات کو چھوٹا کر کے 2 مصروں میں انہوں نے اس کو مکمل کیا. ٹھیک ہے، سمندر کو کوزے میں بند کرنا. آپ لوگ غزل کے شعر آپ نے سنے ہیں، آپ کو اندازہ ہے اس چیز کو، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ تلمیح سے، تعلیل سے کس طرح بڑی سے بڑی بات کو جو ہے وہ 2 مصروں میں قید کیا جاتا ہے نا. پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات کی، ساحل سے سر پٹکنی تھی موجیں فرات کی. اب اس شعر میں دیکھیں کیسے حسن تعلیل کا استعمال کیا گیا ہے، تلمیح کا بھی استعمال کیا گیا ہے. ایک پورا تاریخی واقعہ ہے، اس کو انہوں نے سمرائز کر کے کس طرح صرف اشارے کنایوں سے اس 2 مصروں میں قید کر دیا. تو یہ ہے شاعری، یہ ہے غزل کا جو فن ہے، جو حسن ہے نا. ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. اب یہاں پر صرف ابن مریم کا استعمال کر کے شاعر نے پورا ایک تاریخی پس منظر اس میں دیا ہے، تلمیحی ہے اس میں. ایک مطلب اس سے یہ جوڑا کہ ابن مریم یعنی مریم کا بیٹا حضرت عیسیٰ، ان کا معجزہ، اس معجزہ کو کس طرح سے پورا مطلب جب آپ یہ اس شعر کو آپ سمجھنے کی، اس کی تشریح کرنا شروع کریں گے تو آپ کو پوری تاریخ جو اس کی ہے، اس کا جو پورا موضوع، وہ سب کچھ پڑھنا پڑے گا، سمجھنا پڑے گا، سمجھانا پڑے گا، تب آپ اس شعر تک پہنچ سکتے ہیں. تو یہ کیا فارسی والوں نے. ٹھیک ہے، اور کیا کیا فارسی والوں نے؟ جب یہ سب ہوا تو وہاں موضوعات کے اعتبار سے تنوع پیدا ہو گیا ہے نا. وسعت جسے آپ لوگ کہتے ہیں، موضوعات کے اعتبار سے وسعت، یا اسے آپ کہہ لیں تنوع، یعنی پھیلاؤ بھی ہوا اور ویرائٹی بھی ہوئی. تنوع کہتے ہیں جب ویرائٹی یعنی الگ الگ طرح کے، تو وہ بھی اس میں موضوعات کے اعتبار سے. کیونکہ جب عربی میں غزل تھی تو وہاں پر غزل کا جو موضوع تھا وہ حسن و عشق تھا، محبوب کی تعریف، محبوب کی ہر اعتبار سے اس کی تعریف کر رہے ہیں. عشق کے جو معاملات ہوتے ہیں اس میں جو تکلیف اس کا ذکر رہتا ہے. لیکن فارسی میں جو ہے اس میں موضوعات کا اضافہ شروع ہوا، اس میں ایڈیشن شروع ہوا، اس میں تصوف ایڈ ہوا ہے نا. اس میں بے ثباتی دنیا کا، اس میں صوفیزم کو، حقیقی محبوب، یعنی وہاں تو مجازی محبوب کا ذکر ہو رہا تھا، انہوں نے حقیقی محبوب کا جو اضافہ کیا وہ فارسی والوں نے کیا. ٹھیک ہے، تو تصوف یہاں پہ داخل ہو گیا. اور اس کے بعد ایک چیز جو یہاں ہوئی، عشق حقیقی کی ردیف کا استعمال شروع ہوا. یہ بھی فارسی کی دین، ردیف کا استعمال. ٹھیک ہے، ردیف کا استعمال. عربی میں صرف قافیہ تھا، ردیف نہیں تھی. فارسی والوں نے اس میں ردیف کا بھی استعمال. ردیف اور قافیہ آپ لوگ سمجھتے ہیں. قافیہ یعنی رائمنگ ورڈز، ردیف ریپیٹنگ ورڈز. ٹھیک ہے نا، جیسے ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے. تو یہاں حباب اور سراب یہ قافیہ ہے، کی سی ہے یہ ردیف ہے. تو عربی میں نہیں تھا، فارسی والوں نے اس کو اختیار کیا کہ ردیف بھی ہونا چاہیے. تو یہ سب چیزیں اس طرح سے آپ جو ہے وہ تاریخی پس منظر آپ لکھیں گے دوسرے پیراگراف میں. ٹھیک، اب آپ کا ایک تیسرا پیراگراف آئے گا، آپ اسے کنکلوڈنگ پیراگراف کہہ لیں، ہے نا. وہ ایک آئے گا. اب اچھا، یہ میں نے یہاں پر تعارفی اقتباس، تاریخی پس منظر یہ لکھ دیا ہے، لیکن اب آپ نہ لکھیے گا. مطلب آپ کو وہ ہیڈنگ نہیں ڈالنی ہے، آپ کو تو بس لکھنا ہے. یعنی میں نے تو پوائنٹس بتائے کہ یہ تاریخی پس منظر آ رہا ہے، اس میں آپ کو وہ لکھنا نہیں ہے، ہیڈنگ نہیں ڈالنی ہے اس میں، آپ کو بس لکھنا ہے. تو جو تیسرا آئے گا وہ کنکلوڈنگ پیراگراف کہلائے گا، ہے نا. یعنی آپ اس میں کیا کریں گے، اس میں سب کچھ سم اپ کریں گے، اینڈ کرنا ہے آپ کو، سمجھ رہے ہیں. تو وہ ایک پیراگراف بنے گا ہمارا، اور اس میں آپ یہ بتائیں گے کہ جب غزل فارسی سے اردو میں آ گئی تو کیا کیا تبدیلیاں واقع ہوئی اس میں. تو جب وہ اردو میں آئی تو کیا ہوا کہ اس میں ہر طرح کا موضوع داخل ہو گیا. یعنی غزل میں کوئی ایسا موضوع نہیں تھا جو نہیں تھا، سارے موضوع آ گئے. تصوف، فلسفہ، سماج، سیاست، نفسیات، ایوری تھنگ، سارے موضوع پہ آپ کو شعر مل جائیں گے. ہر موضوع پہ، حب الوطنی ہے، ہر مطلب اس پر موضوع پر آپ کو جو ہے وہ غزل میں شعر ملیں گے. یہ غزل میں جو تبدیلی تھی یہ اردو میں آ کر ہوئی. ٹھیک ہے، اور دوسری کیا تبدیلی ہوئی، جو
तादाद थी अशार की, फारसी में भी यही था कि आप जितने चाहे शेर लिख सकते हैं, और उर्दू में भी यही है कि तो एक तादाद मुकर्रर नहीं है, बस एक जनरली ऐसा होता है, आमतौर पर ऐसा होता है कि 5 से 19 की तादाद ये गज़ल के लिए है कि 5 शेर से लेकर 19 शेर तक जो है वो लिखे गए हैं, लेकिन इससे ज़्यादा भी या हो सकते हैं, लेकिन मिनिमम जो है वो 5 रखे जाते हैं कि 5 अगर है शेर तो वो गज़ल हो गई, ठीक है। मैक्सिमम जो है वो 19 तक जा सकते हैं, 19 से ज़्यादा भी हो सकते हैं, कोई तय मामला नहीं है, ठीक साहब। इसके अलावा आप यहाँ पर हैत का भी जिक्र करेंगे। अब इस पैराग्राफ में क्या बताएंगे आप, गज़ल की हैत क्या है, यानी गज़ल में क्या होता है कि एक पहला जो शेर है गज़ल का वो मतला कहलाता है ना, मतला। अब आप ये बताएंगे मतले के लिए शर्त क्या है, मतले के लिए 2 शर्तें हैं। पहले ये एक तो ये कि मतला गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे, यानी एक पहली शर्त हो गई इसका पहला शेर, ये तो इसकी पहली शर्त है, और दूसरी शर्त क्या है, दोनों मिसरे हम काफिया होंगे। तब ये मतला हुआ। ये जो मतला लफ्ज है ना, ये मतला लफ्ज निकला है तुलू से। तुलू जानते हैं, यानी उगना, किसी चीज का निकलना, तुलू, उससे ये लफ्ज बना मतला। मतला का यानी किसी चीज का उगना। अब यहाँ क्योंकि गजल का जो पहला शेर है वहां से गजल उग रही है, निकल रही है, शुरू हो रही है, इसलिए ये लफ्ज उन्होंने इसको इसके लिए रखा है, शेर के लिए। इसका पहला शेर मतला कहलाता है, तो ये चीज आप मेंशन करेंगे। फिर मक्ता क्या होता है, ये तमाम चीजें ऐसी हैं जो आपको सब पता है, ऐसा नहीं है कि आप मक्ता नहीं जानते, मक्ता भी मालूम है आपको। यानी गजल का वो शेर, एक तो ये कि गजल का आखिरी शेर होता है, पहली शर्त है ना, पहली शर्त क्या है, गजल का आखिरी शेर। और दूसरी शर्त क्या है इसमें, कि शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, ठीक है। अब ये भी बताएंगे कि तखल्लुस किसे कहते हैं, पेन नेम, तो वो बताएंगे कि तखल्लुस क्या है। दूसरा आप बताएंगे कि मक्ता का लफ्ज जो है, ये मक्ता जो है ना, ये बना है कता से, जैसे वो तुलू से बना है ऐसे ये कता से बना है। कता यानी इस चीज का काटना, खत्म करना। यहाँ पर गजल जो है वो खत्म हो रही है, कता हो रहा है, तो इसलिए यहाँ पर इसे मक्ता कहा गया। इसी की तरह आप बैतुल गजल ये भी बताएंगे, या मतले के बाद आने वाला जो मतला होता है उसे मतला सानी कहते हैं, उसके बाद जो है उसे मतला सालस कहते हैं, ये सब भी आप इसमें बताएंगे। अलावा जी आप ये भी करेंगे, यानी अपने नोट को बेहतर बनाने के लिए, कि जब आप मतला बता रहे हैं कि मतला क्या है, इसे कहते हैं, कैसे होता है, तो आप मतले का एक एग्जाम्पल भी दे दीजिए, मिसाल भी दे दीजिए, यानी कोई शेर भी लिख दीजिए जो मतले का हो। क्या होगा, उससे आपको समझाने में आसानी होगी, और एग्जामिनर पर आपका एक इम्प्रेशन अच्छा पड़ता है कि अच्छा इसको ये सब मालूम है। आपने जैसे एक शेर दे दिया तो क्या होगा, यानी जब आपने मतला समझाया, मतले पर ना 2 लाइन में वो काम हो जाएगा। आपने फिर यहाँ पर एक एग्जाम्पल दी थी, अभी मैंने आपको दी थी, हस्ती अपनी हबाब की सी है ये नुमाइश शराब की सी है, ठीक है। मैंने यहाँ शराब लिखा है, सॉरी ये हो गया शराब की सी है, ठीक है। यानी अब आप यहाँ पे ये बताएंगे कि देखिए इसमें जो हबाब है और ये शराब है, ये क्या है, ये काफिया है। ये हम आहंग अल्फाज जो है वो काफिया कहलाते हैं, और ये काफिया है। और ये की सी है, ये रदीफ है। ये मतला है क्योंकि उसके दोनों मिसरे हम काफिया हैं, और ये गजल का पहला शेर है। इस तरह से आप जब बताएंगे तो इम्प्रेशन एक अच्छा पड़ेगा। इसी तरह मक्ता जब आप एक्सप्लेन कर रहे हैं, या जहां आप काफिया रदीफ बता रहे हैं, तो आप शेर की एग्जाम्पल अगर दे देते हैं तो उससे आपका जो ये नोट है वो और ज़्यादा इम्प्रेसिव हो जाता है। तो ये चीज़ों का आपको ख्याल रखकर ये नोट तैयार करना है, और मैं समझती हूँ अगर आप इन तमाम पॉइंट्स को कवर करते हैं तो आप एक बेहतर नोट तैयार कर लेंगे, जिस पर आप इंशाल्लाह अच्छा स्कोर करेंगे। अब इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे आपके निसाब में जो दूसरा मौजू है, यानी हाली की गज़ल के साथ,
اور اس کی تشریح آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح سے آپ کو اس کی تشریح کرنا ہے، کیا کیا پوائنٹس آپ کو کور کرنے ہیں، کیسے اس کو سمجھانا ہے، وہ سب انشاءاللہ ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں کور کریں گے۔ فی الحال اجازت دیں، اللہ حافظ۔